दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड कप 2023 में पाकिस्तान क्रिकेट टीम का अब तक का सफर शानदार रहा है। पहले नेदरलैंड को शिकस्त दी और अब श्रीलंका को, और श्रीलंका को भी महज शिकस्त नहीं दी बल्कि कई रिकॉर्ड्स भी अपने नाम किए हैं। सबसे बढ़कर तो ये कि वर्ल्ड कप की तारीख का सबसे बड़ा रन चेज किया है जो इससे पहले कभी कोई टीम नहीं कर सकी थी। और आप सोचें कि ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम से कोई किसी ने कभी एक्सपेक्ट किया होगा, मगर जब किसी से कोई काम नहीं होता तो पाकिस्तान क्रिकेट टीम वो काम कर लेती है। और जो काम हर किसी से हो रहा होता है वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम से नहीं होता। यही हमारी टीम की खूबसूरती है। लेकिन श्रीलंका का अब जब मैच मुकम्मल हो चुका है तो अब सारी तवज्जो और सारी बातें हैं पाकिस्तान बामुकाबला इंडिया की, जो 14 अक्टूबर को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। तो आज की वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि भारत ने इस अहम तरीन मैच के लिए क्या इंतजाम किए हैं, सिक्योरिटी के क्या अरेंजमेंट्स हैं, एयर फ्लाइट्स और जो होटल्स हैं उसके किराए किस कदर बढ़ चुके हैं। इसके अलावा गुज़िश्ता कुछ दिनों से ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि भारतीय क्रिकेट टीम पाकिस्तान के खिलाफ मैच में नारंगी किट यानी ऑरेंज किट पहन के मैदान में उतरेगी। इस हवाले से बीसीसीआई का ऑफिशियल बयान क्या आया है वो भी हम आपको बताएंगे। और सबसे अहम बात ये कि इस मैच को किस तरीके से सियासी मफादात के लिए इस्तेमाल किए जाने का इम्कान है, किस तरीके से इसको सियासी जो अगले साल भारत में इंतखाबात होने जा रहे हैं उसके लिए इस्तेमाल किया जाएगा, और माजी में क्या कुछ होता रहा है वो हम सब आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स के लिए, क्योंकि ये सबसे अहम मामला है और पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जो सिक्योरिटी है वो इस वक्त दांव पे लगी हुई है। इससे निपटने के लिए भारत ने क्या इंतजाम किए हैं हम आपको बताते हैं। सबसे पहले तो भारत ने तकरीबन 11,000 सिक्योरिटी पर्सनल को तैनात करने का फैसला किया है, जिसमें 7,000 मुकामी गुजरात पुलिस के एहलकार होंगे और 4,000 स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स के लोग होंगे। इसमें मुख्तलिफ टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल किया जाएगा, एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल होगी। ये वो 11,000 पुलिस एहलकार हैं या सिक्योरिटी अफसरान हैं जो पूरे शहर में और ग्राउंड में सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम देंगे। लेकिन इन 11,000 के अलावा 1,000 एहलकार वो हैं जो सिर्फ क्रिकेट टीम्स के लिए, आईसीसी ऑफिशियल्स के लिए और बीसीसीआई ऑफिशियल्स के लिए तैनात होंगे। उनका बुनियादी काम ये होगा कि इन जो वीवीआईपीज लोग हैं उनको प्रोटोकॉल दिया जाए और किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचा जाए। ये वो सिक्योरिटी के अरेंजमेंट्स हैं जो इस वक्त भारतीय पुलिस ने तय किए हुए हैं। इसके अलावा हम आपको बताएं कि इस मैच के बाद जब ये तय हो चुका है कि ये मैच 14 तारीख होगा तो उन दिनों में जो एयर फ्लाइट्स हैं वो तकरीबन 400 प्लस यानी 400 गुना तक बढ़ चुके हैं। और इस वक्त इन फ्लाइट्स की वजह से बहुत सारे लोगों का अहमदाबाद आना नामुमकिन नज़र आ रहा है। सिर्फ यही नहीं बल्कि जो होटल के प्राइसेस हैं वो भी कई गुना बढ़ चुके हैं। जिन लोगों ने पहले से ही होटल्स बुक करा लिए थे वो तो खुश नसीब हैं, मगर जिन लोगों ने ये काम नहीं किया उन्हें अब भारी नुकसान का अंदेशा है। इसी एयर फ्लाइट्स के जो बढ़ते किराए हैं उसको मद्देनजर रखते हुए वेस्टर्न जो रेलवे है इंडिया की इंटरसिटी सर्विस है उसने ये फैसला किया है कि अब इस मैच के लिए खुसूसी तौर पर 2 स्पेशल ट्रेन चलाई जाएंगी। ये मुंबई टू अहमदाबाद होगी और इसका रूट होगा वो मध्य प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र होगा। ट्रेन का जो शेड्यूल इस तरह तय किया गया है कि ये मैच से चंद घंटे पहले अहमदाबाद पहुंचेगी और मैच खत्म होने के चंद घंटे बाद ये वहां से रवाना हो जाएगी। इस शेड्यूल को बनाने का जो बुनियादी मकसद है वो ये कि लोगों को जो होटल के बढ़ते किराए हैं उससे बचाया जाए, ऐसे वक्त पहुंचा जाए कि जिस वक्त होटल की जरूरत ना हो, सीधा वो स्टेडियम पहुंचे और स्टेडियम से सीधा स्टेशन और वहां से फिर वापसी रवानगी। तो ये अरेंजमेंट्स हैं जो स्पेशल ट्रेन के हवाले से। इसके अलावा हम जानते हैं कि ये वाहिद वर्ल्ड कप है जिसमें ओपनिंग सेरेमनी नहीं हुई थी। इसकी वजह अब तक ताहाल नहीं बताई गई, लेकिन अंदाजे ये लगाए जा रहे हैं कि शायद भारतीय क्रिकेट बोर्ड अपने इंतजामात को पूरा करने में नाकाम रहा और इसके ऊपर आईसीसी ने एक कपड़ा ढाक दिया कि बस ये तकरीब नहीं होगी और किसी ने सवाल भी नहीं किया। मगर अब ये बताया जा रहा है कि वो जो कमी थी, वो जो कोताही थी, वो जो गफलत थी
اس سے نمٹنے کے لیے بھارتی کرکٹ بورڈ نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان اور کرکٹ جو انڈیا کا میچ ہے احمد آباد میں، اس سے پہلے ایک چھوٹا سا کلرفل پروگرام کیا جائے جس میں کچھ فنکاروں کو بھی بلایا جائے۔ اس میچ میں جو اسپیشل اپیرنس ہوگی وہ امیتابھ بچن کی ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ سچن ٹنڈولکر بھی ہوں گے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اریجیت سنگھ سمیت کئی فنکار اور گلوکار اس میچ میں اپنی پرفارمنس کا اظہار کریں گے۔ تو یہ وہ کلرفل اب تک کی جو پروگرام کی ڈیٹیل ہے سامنے آئی ہے۔ آنے والے دنوں میں ظاہر ہے بہت ساری اپڈیٹس اور بھی آئیں گی، لیکن جو اب تک کی آئی تھی وہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کی۔ جب ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ بھارت نے پاکستان اور بھارت کے میچ کے لیے سیکیورٹی کے اس قدر انتظامات کیے ہیں، تو آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ہفتے پہلے ممبئی پولیس کو ایک ای میل ریسیو ہوتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ بھارت کے پرائم منسٹر نریندر مودی اور بھارت میں جو نریندر مودی اسٹیڈیم ہے اس کو خطرات لاحق ہیں، اور اس اسٹیڈیم کو کبھی بھی بم دھماکے سے اڑا دیا جائے گا۔ اس ای میل میں یہ کہا گیا 500 کروڑ روپے نہ صرف بھتہ دیا جائے بلکہ جو ان کے پاس گرفتار لارنس بشنوئی ہے ان کو بھی فوری طور پہ رہا کیا جائے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ لارنس بشنوئی کون ہے؟ لارنس بشنوئی بنیادی طور پہ وہاں کے مقامی گینگسٹر ہیں جن کے پاس 700 سے زیادہ افراد اس گروہ میں شامل ہیں۔ یہ وہی گروہ ہے جس نے گزشتہ دنوں بھارت کے سپر سٹار سلمان خان کو دھمکی دی۔ اس کے علاوہ سیدھو موسے جو وہاں کے سنگر ہیں پنجابی، ان کو قتل کیا گیا، اور اب انڈین پنجابی سنگر جیسمین سندلاس کو بھی دھمکی دی گئی ہے۔ گزشتہ دنوں وہ نیو دہلی میں کنسرٹ کر رہی تھی، اس کے بعد ان کو کئی دھمکیاں موصول ہوئی، کالز ریسیو ہوئی، جس کے بعد پتہ چلا کہ اس کے پیچھے بھی بنیادی طور پر یہ لارنس بشنوئی کا ہی گروہ ہے۔ تو یہ گروہ اس قدر خطرناک ہے کہ سلمان خان جیسے افراد کو بھی دھمکیاں دیتا ہے، مگر بھارت یہ اطمینان میں ہے کہ ایسے گروہ سے کی دھمکیوں سے بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم اس وقت سیکیورٹی کی جو کو فراہم کی گئی ہے، اس کو سیکیورٹی وہ بالکل ٹھیک رہے اور پاکستان کھلاڑیوں کو کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہ ہو۔ پھر ہم اب اس اہم ترین معاملے پہ بات کرتے ہیں کہ جو پاکستان اور انڈیا کا میچ کھیلا جا رہا ہے، کیا اس کو سیاسی مفادات کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے یا کیا جا سکتا ہے؟ اس کے لیے ہم آپ کو تھوڑا تاریخ میں لے کر جائیں۔ 1998 یعنی نریندر مودی اور ان کی پارٹی جو ہے 1998 سے گجرات پر حکمرانی کر رہی ہے، مگر 2002 وہ پہلا موقع تھا جب نریندر مودی نے اینٹی پاکستان سلوگن لے کر مہم کا آغاز کیا۔ نریندر مودی نے جو گجرات کے لوگ ہیں ان کو یہ بتایا کہ وہ واحد فرد ہیں جو پاکستان بلکہ اسلامک پاکستان سے آپ کو بچا سکتے ہیں، اور اس مہم کو لے کے جب وہ آگے بڑھے تو انہیں پذیرائی بھی ملی اور ووٹ بھی ملے، اور پھر وہ آگے وزارت اعلیٰ کے منصب پر بھی فائز ہوئے۔ بات یہاں نہیں رکتی، پھر جب وزارت عظمیٰ ان کو ملی تو 2017 میں انہوں نے انتخابی مہم پالن پور میں خطاب کرتے ہوئے ایک جلسے سے کہا کہ کانگریس کے منموہن سنگھ اور پاکستانی حکام کے درمیان پاکستان ہائی کمیشن میں کچھ ملاقاتیں ہوئی ہیں، خفیہ ملاقاتیں، جس میں پاکستان ہائی کمشنر بھی موجود رہے ہیں۔ انہوں نے لوگوں سے سوال کیا کہ ان خفیہ ملاقاتوں کا کیا مقصد ہے؟ یہ بھارت کے خلاف ایک سازش کے مترادف ہے، اور اس سلوگن کو بھی لوگوں نے بہت پذیرائی دی، اور پھر ہم جانتے ہیں کہ وہ انہوں نے انتخابات میں کامیابی سمیٹی۔ اور اب جب 2024 آ رہا ہے، انتخابی جو وقت ہے وہ قریب آ رہا ہے، وہ پھر اس طرح کے سلوگنز کو ڈھونڈ رہے ہیں نریندر مودی، اور اس کو آگے لے کے بڑھنا چاہتے ہیں۔ اب اس بار وہ اپنے مقصد میں کتنا کامیاب ہوتے ہیں یہ ظاہر ہے انتخابی نتائج ہی بتائیں گے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو گزشتہ کچھ دنوں سے خبریں گردش کر رہی تھی کہ بھارتی کرکٹ ٹیم پاکستان کے خلاف میچ میں نارنجی کٹ یعنی اورنج کٹ پہن کے میدان میں اترے گی، یہ محض صرف خبریں جھوٹ پہ مبنی خبریں نہیں تھیں، بلکہ ظاہر ہے یہ گراؤنڈ چیک کیا جا رہا تھا کہ اس پہ کیا فیڈ بیک آتا ہے، اور جب لوگوں کی طرف سے سخت فیڈ بیک سامنے آیا تو بھارتی کرکٹ بورڈ کے آفیشلز کو، جو ٹریجرار ہیں ان کے آفیشل ہیں، ان کو بیان جاری کرنا پڑ گیا کہ ہم نے ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا بھارت نے، اور بھارتی کرکٹ ٹیم کے جو کھلاڑی ہیں وہ بلو کٹ میں ہی میدان میں اتریں گے۔ یہ سارے ایک کے بعد ایک کڑیاں ہیں جسے ملانے کی کوشش کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طریقے سے بھارتیہ جنتا پارٹی
اپنے رنگ کو، اپنے سلوگن کو، اپنے نظریے کو اس کھیل پر بھی نافذ کرنا چاہتی ہے، مگر ہم امید کرتے ہیں کہ یہ کھیل ان ایسے تمام نظریات سے پاک رہے جس پر نفرت ہو، جس میں دشمنی ہو، جس میں صرف ایک دوسرے کا نقصان ہو۔ تو ہم اس امید کے ساتھ اس ویڈیو کو اختتام کرتے ہیں کہ 14 تاریخ کو نریندر مودی اسٹیڈیم میں جہاں 1.25 لاکھ سے زیادہ لوگ ہوں گے، وہاں پاکستان اپنا تیسرا میچ بھی جیتے۔ صرف یہی نہیں بلکہ بھارت کے خلاف جو او ڈی آئی ورلڈ کپ میں اب تک میچ نہ جیتنے کی روایت ہے وہ توڑ دی جائے، اور وہ کیا خوبصورت منظر ہوگا، اس منظر کو دیکھنے کا انتظار مجھے بھی ہے اور یقیناً آپ کو بھی۔ تو ہم 14 تاریخ تک انتظار کرتے ہیں، مگر اس ویڈیو کا انتظار کرنے کے لیے آپ کو 14 تاریخ کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ ہم کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔